इंतखाबात में जाना होगा, इसी में खैर निकलेगी। नून लीग के सदर शहबाज शरीफ ने इलेक्शन इल्तिवा की कोशिशों पर मज़ाहमत का ऐलान कर दिया। कुछ मकामात पर अमन व अमान की शिकायत दुरुस्त हैं, मगर इंतखाबात मुलतवी करना पाकिस्तान और जमहूरियत के लिए नुकसानदेह करार। 16 माह की हुकूमत को मुल्क का डिफॉल्ट बचाने की जंग का नाम दे दिया। नवाज शरीफ ने अपना मामला अल्लाह पर छोड़ा। बेबुनियाद मुकदमात में दूध का दूध और पानी का पानी हो चुका है। टीवी इंटरव्यू में इजहार ख्याल। सियासतदान हूँ इस मुल्क में, जो आपकी तरफ देख रहा हूँ, अवाम की तरफ देख रहे हैं और अवाम से वोट मांग रहे हैं। बाकी जो तमाम सियासतदान हैं, खलाए मखलूक से उम्मीद रखे बैठे हैं। बिलावल भुट्टो ने पीपल्स पार्टी के सिवा तमाम जमातों पर खलाई मखलूक से उम्मीदें बांधने का इल्जाम आयद कर दिया। पंजाब में दूध और शहद की नहरें बहाने के दावे हुए, शोबाजी से काम नहीं चलता। कोट अदू जलसे में लीगी क़यादत पर ताक ताक कर वार। पीडीएम हुकूमत से निकलना चाहता था, वालिद ने कहा कि धोखा नहीं दे सकता। नून लीग के साथ इत्तेहाद दोबारा नहीं होगा, आजाद उम्मीदवारों के साथ मिलकर हुकूमत बनाएंगे। निजी टीवी को इंटरव्यू। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज लाहौर में सियासी कुव्वत का मुजाहरा करेगी। मिनहाजुल कुरआन यूनिवर्सिटी से मुत्तसिल ग्राउंड में साउंड सिस्टम, कुर्सियां और दीगर सामान पहुंचा दिया गया। जलसागाह में खवातीन के लिए अलग से इंतजाम। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जियालों की रैलियां। पंजाब में कौमी असम्बली के 7 और सूबाई असम्बली के 18 हल्कों में नवाज लीग और IPP में गैर एलानिया एडजस्टमेंट। जहांगीर तरीन, अलीम खान और रौन चौधरी के खिलाफ शेर मैदान में नहीं उतरा। मुतालिका हल्कों की लीगी क़यादत ताउन नहीं कर रही, IPP का शिकवा। शहबाज शरीफ और रौन चौधरी की मुलाकात में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफाक। नवाज लीग के साथ सीट एडजस्टमेंट में नाकामी के बाद काफ लीग ने मुल्क भर में कौमी असम्बली की 17 और सूबाई असम्बली की 50 नशिस्तों पर उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया। मूसा इलाही, हुसैन इलाही और चौधरी सालिक मैदान में उतरेंगे। तारिक बशीर चीमा को कौमी के 2 हल्कों से टिकट जारी। शाफे हुसैन गुजरात की सूबाई नशिस्त से इंतखाब लड़ेंगे। नवाज शरीफ को वतन वापसी पर रेड कार्पेट मिला, केसेस खत्म हो गए। पकी पकाई रोटी सिल्वर प्लेट में मिल जाए तो किचन में जाने की क्या जरूरत है। सेनेटर मुशाहिद हुसैन का डॉन न्यूज के प्रोग्राम दूसरा रुख में तबसरा। पीडीएम की साबिका हुकूमत के बाइस कैदी नंबर 804 को जीरो से हीरो बनाया गया। PTI को इंतखाबी निशान ना देना जमहूरियत की नफी करार दी थी। कराची में MKM और GDA के दरमियान सीट टू सीट एडजस्टमेंट। NA 237 पर GDA ने रऊफ सिद्दीकी की हिमायत कर दी, जबकि PS 105 पर मुत्तहिदा इरफानुल्लाह मरवत के लिए मुहिम चलाएगी। रऊफ सिद्दीकी की क़यादत में MKM के वफ्द का GDA दफ्तर का दौरा। कराची और हैदराबाद की मेयर पर इलेक्शन कवायद की खिलाफ वर्जी का इल्जाम। दोनों की फौरी मुअत्तली का मुतालबा कर दिया। लाहौर में नून लीग के जलसे पर पथराव से 5 अफराद के जख्मी होने का मुकदमा 16 नामालूम अफराद के खिलाफ दर्ज। जलसे पर एक घर की छत से पथराव किया गया। मुकदमे का मतन नारोवाल में लीगी रहनुमा एहसन इकबाल के बेटे की गाड़ी पर फायरिंग का पर्चा भी दर्ज कर लिया गया। बानी PTI के खिलाफ तोशाखाना रेफरेंस में 2 गवाहान के बयान कलमबंद। ग्राफ ज्वेलरी सेट की मालियत $1 करोड़ 94 लाख लगाई गई। गवाह ने नायब की जानिब से बनी बनाई रिपोर्ट दुबई में काउंसिल जनरल को फराहम करने का इल्जाम गलत करार दे दिया। हीरे को मापने का यूनिट खैरात की बजाय ग्राम लिखना, क्लैरिकल गलती तस्लीम कर ली गई। बनी गाला के चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर का बयान कलमबंद कराने पर बानी PTI का एतराज। कुरान पाक पर हाथ रखकर सच बोलने की शर्त आयद कर दी। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद के जज मोहम्मद बशीर ने तबीयत की नासाजी पर 24 जनवरी से 14 मार्च तक छुट्टियां मांग ली। खत हाई कोर्ट और वजारत कानून और इंसाफ को मौसूली। साल सबको पता था, लेकिन सच को हमेशा दबाने की कोशिश। इजहार राय को हमने पनपने दिया होता तो न पाकिस्तान 2 लाख होता, न हमारे लीडर जो हैं वो सूली पे चढ़ते। जो टेक्नोलॉजी का दौर है उसमें रियासतें इजहार राय को काबू नहीं कर सकती।
عہد کی خلاف ورزی نہ ہوتی تو ملک 2 لاکھ ہوتا، نہ ہی لیڈر پھانسی چڑھتے۔ آدھی ملک کی تاریخ ڈکٹیٹرشپ میں گزری، 75 سال تک سب کو پتا تھا کہ سچ کیا ہے۔ سچ کو دباتے دباتے کہاں پہنچ گئے؟ جسٹس اطہر مین اللہ کا اسلام آباد میں ورک شاپ سے خطاب، کہا کسی کا جرم ثابت ہونے سے پہلے ہی یہاں سزا ہو جاتی ہے۔ سوشل میڈیا کا اثر لینے والے جج حلف کی خلاف ورزی کرتے ہیں۔ تنقید ہر کوئی کرے لیکن عدلیہ پر اعتماد بھی کرے۔ عدلیہ نے اپنا احتساب خود کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ سپریم کورٹ کا سامنے لانے والا حصہ پبلک کرنے کے لیے کھولنے اور سہ ماہی رپورٹ پیش کرنے کا اعلان۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے واضح کر دیا کہ معلومات ہی احتساب کا عمل شروع کرتی ہیں۔ عوام کے پیسے سے چلنے والا ہر ادارہ عوام کا ہے۔ کیسز کی سماعت براہ راست دکھا رہے ہیں تاکہ شہری سمجھ سکیں اور سوال کر سکیں۔ میرپور ماتھیلو کے قریب قبائلی تصادم میں 7 افراد جاں بحق، 3 زخمی ہو گئے۔ لاڑکانہ میں پولیس کا کچے کے علاقے میں آپریشن، اہلکاروں نے ڈاکوؤں کے ٹھکانے مسمار کر کے آگ لگا دی۔ کراچی کے علاقے سولجر بازار سے مفتی تقی عثمانی پر قاتلانہ حملے کا ملزم گرفتار۔ ملزم غیر ملکی ایجنسیز کے لیے کام کرتا تھا، ہائی ویلیو ٹارگٹ کی ریکی بھی کی، CTD کا دعویٰ۔ ننکانہ میں بیٹے کی شادی کے لیے خریداری کر کے واپس آنے والا ڈکیتی مزاحمت پر قتل کر دیا گیا۔ مقتول کے بیٹے کی آج شادی طے تھی، پولیس نے مقدمے کا اندراج کر دیا۔ حیدرآباد میں باؤنڈری سے آری نالے میں گر کر خاتون جاں بحق، ریسکیو حکام نے لاش نکال کر اسپتال منتقل کر دی۔ علاقہ مکینوں نے خاتون کی موت کا ذمہ دار ضلعی انتظامیہ کو قرار دے دیا۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں واہگی اڈے کے قریب باراتیوں کی گاڑی نہر میں جا گری، 1 شخص جاں بحق، 6 زخمی۔ بارات ساہیوال سے لیا جا رہی تھی، اوور ٹیکنگ کرتے ہوئے حادثہ رونما ہوا۔ شدید دھند کے باعث قومی ایئر لائنز کا فلائٹ آپریشن بری طرح متاثر، ملک بھر میں 19 پروازیں منسوخ کرنا پڑی۔ اسلام آباد آنے والی 7 غیر ملکی پروازیں کراچی اور لاہور لینڈ کروائی گئیں۔ اسلام آباد سے گلگت اور اسکردو کی 4 پروازیں بھی اڑان نہ بھر سکیں۔ غزہ پر اسرائیلی حملوں کے 106 روز مکمل، شہادتیں 24,927 ہو گئیں۔ مرنے والوں میں 70% عورتیں اور لڑکیاں شامل۔ ہر گھنٹے میں 2 مائیں قتل کی جا رہی ہیں۔ اقوام متحدہ خواتین ایجنسی کا اظہار تشویش۔ اسرائیل کا شام کے دارالحکومت دمشق پر میزائل حملہ، ایرانی پاسداران انقلاب کے سینئر عہدیدار سمیت 5 افراد جاں بحق، 15 زخمی۔ ہائی سیکیورٹی زون میں حملے سے 4 منزلہ عمارت تباہ ہو گئی۔ ایرانی صدر نے حملے کا بدلہ لینے کا اعلان کر دیا۔ افغان حکام کا پاسپورٹ اور ویزا نظام تسلیم کرنے سے انکار۔ پاک افغان تورخم بارڈر پر 8ویں روز بھی تجارتی سرگرمیاں معطل۔ سرحد کے دونوں اطراف سینکڑوں مال بردار گاڑیوں کی طویل قطاریں، پھل اور سبزیاں خراب ہونے لگی۔ پاک بھارت کرکٹ اور ٹینس سٹار کی جوڑی ٹوٹ گئی۔ بھارتی ٹینس سٹار ثانیہ مرزا سے علیحدگی کے بعد پاکستانی کرکٹر شعیب ملک نے اداکارہ ثنا جاوید سے دوسری شادی کر لی۔ نوبیاہتا جوڑے نے شادی کی تصاویر سوشل میڈیا پر شیئر کر دی۔ ثنا جاوید کی بھی دوسری شادی، پہلی شادی گلوکار عمیر جسوال سے اکتوبر 2020 میں ہوئی تھی۔ شعیب ملک کی دوسری شادی پر سوشل میڈیا صارفین کے دلچسپ تبصرے، کسی کی شعیب ملک کو مبارکباد تو کسی کا ثانیہ سے اظہار ہمدردی۔ کئی صارفین شعیب ثانیہ علیحدگی پر حیران تو کوئی افسوس سے بھری پیغامات جاری کرتا رہا۔ قومی کرکٹر سرفراز احمد کی فیملی نے سرفراز کے ملک چھوڑنے کی تردید کر دی۔ زیر تعلیم بیٹے سے ملنے کے لیے لندن گئے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ سینٹرل کانٹریکٹ کا حصہ اور کوئٹہ کی طرف سے PSL بھی کھیلیں گے۔ شعیب ملک T20 کرکٹ میں 13,000 رنز بنانے والے پہلے ایشین کرکٹر اور دنیا کے دوسرے کھلاڑی بن گئے۔ بنگلہ دیش پریمیئر لیگ میں 7واں رنز بناتے ہی سنگ میل عبور۔ پیرس اولمپکس ہاکی کوالیفائر کے سیمی فائنل میں جرمنی نے پاکستان کو 4-0 سے شکست دے دی۔ پاکستان کو اولمپکس میں جگہ بنانے کے لیے تیسری پوزیشن کا میچ جیتنا لازمی ہوگا۔ ناظرین کے سب امید کرتا ہوں میں نام محمد شیراز سنگھ، خدا دیکھو دھوپ بھی نکلا ہوا ہے، دیکھو لکڑی توڑنے جا رہا ہوں، میں لکڑی توڑ رہا ہے، دیکھو۔ گلگت بلتستان کی دیہی زندگی، خوبصورت اور پرفضا نظارے، ننھے شیراز کا ولاگ سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا۔ اور شجرکاری، کارونجھر کی ثقافت اور دیدہ زیب سٹالز، حیدرآباد کے لاہوتی میلے میں ثقافتی رنگ بکھر گئے۔ وادی مہران کی قدیم تہذیب کے سٹالز توجہ کا مرکز رہے۔